الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا منها 4 حرم، صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لطم الحدود وشق الجيوب ودعا بدعوة الجاهلية، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزو السامعين، یہ محرم کا مہینہ ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس مہینے کو بڑی عظمت والا اور حرمت والا اور قابل احترام بنایا ہے. اس کی حرمت اور اس کا احترام زمانہ جاہلیت کے اندر بھی اسلام کے آنے سے پہلے بھی کیا جاتا تھا. اس کا اندازہ اس بات سے کیا جا سکتا ہے کہ زمانہ جاہلیت کے اندر جو سارے گناہ اور معصیت کے کام ہو سکتے تھے، ان سبوں کو انجام دینے میں ان کو کوئی عار محسوس نہیں ہوتا تھا. یہاں تک کہ وہ اپنی بچیوں کو زندہ دفن بھی کر دیا کرتے تھے ماری شماتت کے عار کی بنیاد پہ. وہ اپنی بچیوں کو، اپنے دل کے ٹکڑے اور جگر گوشے کو بھی زندہ حالت کے اندر زمین کے اندر دفن کر دیا کرتے تھے. ان کی قساوت قلبی کا اور ان کے پتھر دل ہونے کا اس سے اور بڑا کیا ثبوت ہو سکتا ہے. تو زمانہ جاہلیت کے اندر یہ سب کچھ ہوتا تھا، زناکاریاں، بدکاریاں، لوٹ مار، قتل و غارت گری، ساری چیزیں ہوتی تھی. یہاں تک کہ معمولی باتوں کے اوپر جب جنگ چھڑتی تھی تو سال اور سال جو ہے وہ جنگ جو ہے جاری رہتی تھی. ان کو موقع ملا تو اپنے مخالف کا قتل کر دیا، مخالف کو موقع ملا تو ان کو جو ہے قتل کر دیا. ایک قبیلے دوسرے قبیلے کے جان کے دشمن اور خون کے پیاسے بنے رہتے تھے، اور اس کی وجہ سے امن و امان جو ہے وہ غارت ہو جایا کرتی تھی. کسی کا شہر سے باہر نکلنا، دوسرے قبیلے کے بازو سے گزرنا ان کے لیے مشکل ہو جاتا تھا. اگر کبھی گزرنا چاہیں تو پورے لاؤ اور لشکر کے ساتھ، پورے تیاری کے ساتھ اور ہتھیاروں کے ساتھ گزرنا ہوتا. اس ارادے سے کہ اگر مقابلے کی نوبت آئی، جنگ کی نوبت آئی تو ہمیں یہ کرنا پڑے گا، تو قتل و غارت گری ان کی گھٹی کے اندر پڑی ہوئی تھی، جنگ و جدال ان کی گھٹی کے اندر پڑا ہوا تھا. اور یہ سارے جو ہے دلوں کے سختی کے جو کام ہیں، یہ ساری کے ساری وہ جو ہے بڑی آسانی کے ساتھ انجام دیا کرتے تھے. لیکن اس کے باوجود ان مہینوں کے اندر کے جس کا بطور خاص اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے اندر ذکر کیا ہے، منہا اربعۃ حرم، اللہ نے سال کے 12 مہینے بنائے اور ان میں سے 4 مہینے کو حرمت والا، عظمت والا اور قابل احترام بنایا ہے کہ ان کا احترام کیا جائے، ان مہینوں کے آداب کو ملحوظ رکھا جائے. اللہ نے یہ 4 مہینے بنائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ثلاث متتالیات، ان میں سے 3 مہینے تو ایسے ہیں کہ جو ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہیں، پے در پے ہیں، اور ایک الگ ہے.
ذو القعدہ اور ذو الحجہ اور یہ محرم یہ تین مہینے ہیں اور ایک مہینہ الگ ہے اور وہ ہے رجب کا مہینہ تو رجب اور اس کے بعد پھر یہ ذو القعدہ اور ذو الحجہ اور محرم یہ چار مہینے اللہ تعالیٰ نے حرمت والے بنائے ہیں اس کا ہر زمانے کے اندر احترام کیا جاتا تھا عزت کیا جاتا تھا ہر زمانہ جاہلیت کے لوگ جو تھے مکہ کے لوگ جو تھے اور عرب جو تھے وہ حضرات بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنا مقتدا سمجھتے تھے اگرچہ وہ ان کے طریقے کے اوپر نہیں تھے ان سے ہٹے ہوئے تھے ان سے کوئی واسطہ نہیں تھا لیکن یہ زمانہ جاہلیت کے یہ کفار جو تھے یہ مشرکین مکہ جو تھے اور وہاں کے قبائل جو تھے وہ اپنے آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے وابستہ سمجھتے تھے اور ان کو اپنا مقتدا سمجھتے تھے اور اس وقت سے ان مہینوں کی جو حرمت چلی آ رہی ہے اس کو وہ احترام کرتے تھے اور اتنا احترام کرتے تھے کہ آپس کے اندر اتنی رسا کشی ہو اتنی عداوت ہو اتنی دشمنی ہو لیکن اس کے باوجود ان مہینوں کے اندر وہ قتل و قتال نہیں کیا کرتے تھے جنگ و جدال نہیں کیا کرتے تھے قتل و غارت گری اس طرح کا انجام نہیں دیا کرتے تھے حدیث کے اندر آتا ہے ایک صحابی جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے گئے اور اپنی دعوت کو عام کیا اور دوسرے جو ہے اسلام جو ہے وہ پھیل گیا جزیرہ عرب کے اندر جو ہے صحابہ کرام پھیل گئے اسلام کی دعوت دینے لگا تو اسلام جو ہے وہ بحرین تک پہنچا وہاں کے لوگوں نے اسلام قبول کر لیا وہاں سے کچھ لوگ آیا اپنا فاسق بنا کر کے اپنا نمائندہ بنا کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا دین کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے انہوں نے آ کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ یا رسول اللہ ہم آپ کے پاس بہت دور سے آئے ہیں اور ہم ایسے علاقے کے اندر رہتے ہیں کہ ہمارا آپ کے پاس آنا یہ پورے سال ممکن نہیں ہے ہم صرف یہ حرمت والے مہینے کے اندر آپ کے پاس آ سکتے ہیں بیننا و بینک ھذا الحی من مضر ہمارے اور آپ کے درمیان یہ مضر قبیلہ جو ہے بیچ میں حائل ہے ہم جب وہاں سے آئیں گے تو ہمیں اس قبیلے کے پاس سے گزر کر کے آنا پڑے گا اور ہماری مگر قبیلہ والے سے جنگ اور جدال چلتی رہتی ہے ان سے ہماری لڑائی ہوتی رہتی ہے ہمیشہ ان سے ٹھنی رہتی ہے کبھی وہ ہم پہ غالب آ جاتے ہیں کبھی ہم ان کے اوپر غالب آ جاتے ہیں ہمیں موقع ملتا ہے تو ہم ان کو مارتے انہیں موقع ملتا ہے تو وہ ہمیں مارتے اس لیے پورے سال تو ہم آپ کے پاس نہیں آ سکتے البتہ ان حرمت والے مہینے کے اندر ہم آ سکتے ہیں اس لیے کہ حرمت والے مہینے میں وہ ہمارے اوپر ہاتھ نہیں اٹھا سکتے وہ ہمارے اوپر جو ہے تلوار نہیں اٹھا سکتے وہ ہمارے خلاف جو ہے جنگ کو نہیں بھڑکا سکتے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یا رسول اللہ ہمیں کچھ بتائیے اور مختصر بتائیے ایسی بات بتائیے امر فصل کوئی اٹل بیعت مختصر اور دین کی مکمل بات جو ہے وہ ہمیں اس کے اندر بتا دیجیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ایمان کے بارے میں اسلام کے بارے میں اسلام کے فرائض کے بارے میں ان چیزوں کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتایا اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جو ہے زمانہ جاہلیت کے اندر سب کچھ ہونے کے باوجود قتل و قتال ہونے کے باوجود ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہونے کے باوجود ان مہینوں کا وہ احترام کیا کرتے تھے یہ حرمت ہے ان مہینوں کی اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان کے بعد اگر سب سے افضل ترین روزہ ہو سکتا ہے تو وہ محرم کا روزہ ہے پورے مہینے کے اندر محرم کے پورے مہینے کے اندر روزہ رکھنے کا ہے یہ نوافل ہے نقلی روزہ یہ محرم کے مہینے کے اندر صحیح تاریخ سے رکھنے لگے
جتنا اس کے اندر رکھیں گے اتنی فضیلت ہم کو حاصل ہوگی. اور اس میں بھی خاص طور پہ عاشورہ کا روزہ دو بڑا اہمیت کا حامل. پورے مہینے اللہ کے پورے مہینے کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما من ایام افضل ما من, یعنی پورے کوئی بھی رمضان کے بعد کسی بھی دن روزہ رکھنا اتنا افضل نہیں ہے جتنا محرم مہینے کے اندر روزہ رکھنا ہے. اس کے اندر مطلقا محرم کے مہینے کا ذکر کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. اس لیے پہلی تاریخ سے لے کر کے 29 تاریخ تک جتنا موقع ملے اگر ہم روزہ رکھتے ہیں تو اللہ کا محبوب اور پسندیدہ ہے, اس کا ہمیں اجر و ثواب ملے گا. رمضان کے بعد افضل ترین روزہ جو ہے وہ محرم کے مہینے کا روزہ ہے. آج اس میں بھی عاشورہ کا روزہ جو ہے 10 محرم کا روزہ, اس کے بارے میں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا احتسبوا علی اللہ, ہمیں اللہ تعالی سے امید ہے, اللہ تبارک و تعالی سے ہمیں توقع ہے, اللہ سے ہمیں امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی سے ایک روزے کو گزشتہ ایک سال کے گناہوں کا کفارہ بنا دے گا. تو ایک کام اس مہینے کے اندر تو یہ کرنے کا ہے کہ کثرت سے روزہ رکھنا اور خاص طور پہ عاشورہ کا روزہ رکھنا. یہ عاشورہ کا روزہ جو ہے وہ ایک سال کے گناہ کے لیے کفارہ ہو سکتا ہے, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. یہ ایک کام. یہ اس مہینے کی افضلیت کے بارے میں بہت سی چیزیں جو ہیں عوام کے اندر جو ہے وہ رائج ہیں اور ہمارے خطبہ حضرات بیان بھی کرتے ہیں, اور اس کے ایک وجہ ہے کہ شاید ملا علی قاری نے اور امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے کچھ واقعات جو ہے انہوں نے ذکر کیے ہیں. مثال کے طور پہ حضرت آدم علیہ السلام والسلام کو اسی مہینے کے اندر جو ہے اسی تاریخ کو 10 محرم کو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا. اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پتلا بنا کر کے رکھ دیا اور اس زمانے تک وہ پتلا رہا. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر روح ڈالی, اس کے اندر روح پھونکا. تو تخلیق عالم کے بارے میں یہ ذکر کیا جاتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو جو پیدا کیا گیا ان کے اندر روح جو ڈالی گئی وہ محرم کی 10 تاریخ تھی. اسی طریقے سے ان کی توبہ جو قبول ہوئی یا جنت کے اندر جو ان کا داخلہ ہوا وہ 20 تاریخ کو, آج پھر ان کی توبہ جو قبول ہوئی زمین کے اوپر آنے کے بعد وہ بھی محرم کی 10 تاریخ کو. یا اسی طریقے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش اس تاریخ کے اندر ہوئی اور اسی تاریخ کے اندر فرعون غرق ہوا اور ان کو نجات ملی. یا اسی طریقے سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہا جاتا ہے, انہوں نے لکھا امام غزالی نے یا ملا علی قاری نے, کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو آسمان کے اوپر اٹھایا گیا وہ یہی محرم کی 10 تاریخ تھی. یا اسی طریقے سے حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں یہ ذکر آتا کہ انہوں نے ذکر کیا کہ کنویں سے اسی دن جو ہے حضرت یوسف علیہ السلام کو نکالا گیا, بھائیوں نے ان کو کنویں کے اندر ڈال دیا تھا. تو کنویں سے جو حضرت جبرائیل نے آ کر کے ان کو جو ہے دیکھ بھال کی اور اس کے بعد قافلہ آیا جس کا تذکرہ سورہ یوسف کے اندر ہے, ان کو جو نکالا گیا کنویں سے جو ان کو نجات ملی ہے وہ اسی محرم کی 10 تاریخ ہے. حضرت ایوب علیہ السلام جو بیمار پڑے تھے اور ان کے گوشت جو ہے ان بیماری کی وجہ سے کیڑے پڑ گئے بدن کے اندر اور وہاں سے گوشت جو ہے جھڑتے رہے, یہاں تک کہ ان کو جو ہے سارے قوم اور سماج نے اور اپنے اور پرائے ہر ایک نے ان کو باہر جنگل میں لے جا کر کے ڈال دیا سوائے ان کی بیوی کے جو ان کی خدمت کرتی رہی. ان کو جو شفایابی حاصل ہوئی جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور تو بے ذمہ ہذا مقتصل بارد و شراب,
اپنا ایڑی رگڑیں, وہاں سے پانی نکلے گا, اسی پانی کو پیئیں اور اسی پانی سے غسل کریں جو قرآن کے اندر ہے. جب انہوں نے ایسا کیا اللہ تعالیٰ نے ان کو صحت عطا فرما دی, ان کو شفا حاصل ہو گئی. یہ کہا جاتا ہے کہ ان کو جو شفا حاصل ہوئی وہ اسی تاریخ کو, یعنی محرم کی تاریخ کو, یا اس طرح کے اور بھی بہت سارے واقعات ہیں. جیسے حضرت یونس علیہ السلام کو جب مچھلی نکل گئی تھی اور اس کے بعد اس نے جو ہے مچھلی نے لا کر کے آپ کو کنارے کے اوپر سمندر میں ڈال کے کنارے کے اندر جو ہلا کر کے ڈال دیا, وہ یہی محرم کی دس تاریخ تھی. کہ حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام کو جو اوپر اٹھایا گیا, ان کو مقام عالی کے اوپر لے جایا گیا ہے آسمان کے اوپر, یہ بھی اسی تاریخ کے اندر. اس طرح اور بہت سارے واقعات جو ذکر کیے جاتے ہیں, لیکن سارے محدثین نے ان چیزوں کا ذکر کرنے کے بعد کہا کہ لا اصل لہ, اس کی کوئی حقیقت نہیں, اس کی کوئی بنیاد نہیں, اس کا کوئی مستند نہیں. حدیث کے کسی بھی کتاب کے اندر کسی مستند روایت کے اندر اس طرح کی کوئی بات نہیں ملتی, اس کا کوئی جو ہے اصل نہیں ہے. کہاں کہاں سے لوگوں نے جو اپنے طور پہ اس کو بنا کر دیا, اور اس کے بعد اس کو جو ہے ذکر کرنا شروع کیا, اور مقررین اس کو جو بڑے مزے لے لے کر کے بیان کرتے ہیں. لہذا یہ چیزیں جو نہیں ہیں, اصل چیز جو ہے یہ کہ محرم کا مہینہ, پورا کا پورا مہینہ, اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حرمت والا بنایا ہے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کے اندر روزے کو افضل ترین روزہ قرار دیا, رمضان کے بعد سب سے بہتر اور اندر جو ہے اور افضل جو ہے روزہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو قرار دیا. اور اس میں بھی عاشورہ کے روزے کو ایک خاص اہمیت حاصل ہے, اور جو خاص اہمیت اس وجہ سے ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ تشریف لے گئے, مکہ کے اندر بھی قریش جو ہے وہ عاشورہ کا روزہ رکھا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب یہاں سے گئے مدینہ تشریف لے گئے, وہاں یہود کو دیکھا کہ وہ دس محرم کو عاشورہ کے دن روزہ رکھا کرتے ہیں, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ کس چیز کا روزہ رکھتے ہیں. تو یہودیوں نے بتایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اسی تاریخ کے اندر فرعون سے نجات دی تھی, اور فرعون کو سمندر کے اندر غرق کیا تھا. اس خوشی کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے روزہ رکھا. یہ ثابت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے غرق ہونے کے بعد اور فرعون سے نجات پانے کے بعد اپنے قوم کے ساتھ جب پار ہو گئے, تو اس نجات کی خوشی میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے روزہ رکھا تھا, تو اس لیے قوم یہود جو ہے اس دن روزہ رکھا کرتے تھے اور وہ عاشورہ کا دن. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اتباع میں ان کے ماننے والے یہودی جو ہے اس تاریخ کو روزہ رکھا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نحن اولا بموسیٰ, ہم حضرت موسیٰ علیہ السلام سے زیادہ قریب ہیں. اس لیے تو یہود جو ہے وہ مانتے تو ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو, لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اوپر جو کتاب اتاری گئی اس کی جو تعلیمات ہیں, یہ یہود اس تعلیمات کے اوپر عمل کرنے والے نہیں ہیں. اسے اگرچہ وہ حضرت موسیٰ کا ماننے والے ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں اور اپنی توریت کے اوپر ایمان رکھنے کا دعویٰ تو کرتے ہیں, لیکن اس کے اوپر ان کا عمل نہیں ہے. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نحن اولا بموسیٰ, ہم حضرت موسیٰ سے زیادہ قریب ہیں. لہذا ہم جو ہے اس تاریخ کو روزہ رکھا کریں گے, اور اس کے بعد مسلمانوں کے اوپر عاشورہ کا روزہ فرض کر دیا گیا. روایتوں کے اندر آتا ہے اس کے بعد
عاشورہ کا روزہ مسلمانوں کے اوپر فرض کر دیا گیا اور ہر مسلمان کو حکم دیا گیا کہ وہ عاشورہ کا روزہ رکھے، 10 محرم کا روزہ رکھے. لیکن پھر بعد میں جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو رمضان عطا کیا، رمضان کے پورے مہینے کا روزہ فرض کیا گیا، تو عاشورہ کے روزے کی فرضیت کو منسوخ کر دی گئی. البتہ اس دن کے روزے کو مسنون ضرور باقی رکھا گیا. تو پہلے یہ عاشورہ کا روزہ فرض تھا، اس کو فرض کیا گیا، لیکن رمضان کے آنے کے بعد اس کی فرضیت کو ختم کر دی گئی، لیکن اس کی سنت اور اس کی نفلیت جو ہے اس کی باقی رہی. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی اس تاریخ کو روزہ رکھا کرتے، اور آپ نے امت کو بھی تعلیم دی کہ اگر کوئی شخص اس تاریخ کو روزہ رکھے گا تو اس کا یہ کفارہ گزرتا 1 سال کے گناہوں کے لیے کفارہ بن جائے گا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ وعدہ. تو ایک کام تو یہ کرنے کا ہے اس مہینے کے اندر کہ اس مہینے کے عاشورہ کا روزہ رکھنا. لیکن روایت کے اندر آتا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ یہود روزہ رکھتے ہیں 1 دن عاشورہ کا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خالف اليہود، یہود اور مشرکین کی مخالفت کرو. یہود 1 دن عاشورہ کا روزہ رکھتے ہیں، لہذا ان کی مخالفت میں ان سے مشابہت اختیار نہ کرتے ہوئے یا تو 1 دن پہلے اس سے ایک روزہ ملا لو یا اس کے بعد 1 دن کا روزہ ملا لو. تو یہود کی مشابہت اختیار نہ کرنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس 1 روزے کے ساتھ 1 اور روزہ ملانے کا حکم دیا، یومن قبلہ اور یومن بعدہ، 1 دن پہلے یا رکھ لو یا 1 دن بعد. کل عاشورہ ہے، کل 10ویں تاریخ ہے، آج اگر ہم نے روزہ رکھ لیا بڑی اچھی بات ہے، اور اگر آج نہیں رکھا ہے اور کل جو ہے 10 تاریخ کو روزہ رکھنا ہے تو 10 کے ساتھ ساتھ 11 کو بھی رکھ لیتے تو بہت بہتر ہے. اگر غور کرنے کی بات ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس چیز کے اندر یہودیوں کی مشابہت اختیار کرنے سے منع کیا ہے، یہ ایک عبادت ہے، ایک اہم عبادت، روزہ عبادت ہے. اس عبادت کے اندر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کی اور غیر مسلموں کی مشابہت اختیار کرنے کو پسند نہیں فرمایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبادت جیسی اہم چیز کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھنے میں، جو کہ اہم عبادت ہے، اس میں بھی غیر مسلموں کی مشابہت اختیار کرنے کو پسند نہیں فرماتے. اب ذرا ہم اپنے جائزہ لیں کہ جو عبادت کے اندر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مشابہت اختیار کرنے کو پسند نہیں کر رہے ہیں، غیر عبادت کے اندر ہمارا کیا حال ہے؟ ہم اپنے لباس کے اندر جو ہے یہودیوں مسلمانوں کا اور غیر مسلموں کی یہ مشابہت اختیار کر رہے ہیں، اپنے لباس کے اندر، اپنے پوشاک کے اندر، اپنے شکل و صورت کے اندر، اپنے عادات اطوار کے اندر، اپنے کھانے پینے کے اندر، اپنے تہذیب کے اندر، اپنے چلنے پھرنے کے اندر، اپنے رہنے سہنے کے اندر، ہر چیز کے اندر ہم نے جو ہے مشابہت کے لوگوں کی اختیار کی ہے، ہم نے کسی صحابہ کی مشابہت اختیار نہیں کی، ہم نے انبیاء کی مشابہت اختیار نہیں کی، ہم نے صحابہ کرام کی مشابہت اختیار نہیں کی، ہم نے اولیاء اللہ کی مشابہت اختیار نہیں کی، ہم نے صالحین کی اختیار نہیں کی، ہم نے اپنے اسلاف کی مشابہت اختیار نہیں کی. ہم مشابہت اختیار کرتے ہیں رہنے میں، سہنے میں، کھانے میں، پینے میں، دعوتوں میں، تقریبات میں، شکل صورت میں، لباس میں، پوشاک میں، انداز گفتگو کے اندر، اس ساری چیزوں کے اندر اگر ہم فالو کرتے ہیں
اگر آپ مشابہت کا اختیار کرتے ہیں تو انہی مشرکین کی اختیار کرتے یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کتنی ناگواری کی بات ہوگی. ہمارے وہ نبی کہ جو عبادت کے اندر بھی غیر مسلموں کی مشابہت کو جو پسند نہیں کر رہے ہیں. ہماری یہ حالت ہے کہ ہم عبادت کو درکنار, ہم غیر عبادت کے اندر عام حالتوں کے اندر بھی ان کے جو ہے کیا کرتے ہیں مشابہت اختیار کرتے. یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کتنی ناگواری کی بات ہوگی. ہمیں اپنا جائزہ لینا چاہیے, ہمارے اپنے طرز عمل کے اندر, ہمیں اپنے سلوک کے اندر, ہم نے اپنے زندگی کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سامنے رکھ کر کے اپنا جائزہ لینا چاہیے کہ ہم کس راستے کے اوپر, کس جگہ کے اوپر چل رہے ہیں. ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے, اللہ کے بتائے ہوئے احکام سے ہم کے کوئی واسطہ باقی نہیں رہ گیا. ہم نے ہر چیز کے اندر, زندگی کے ہر گوشے کے اندر ہم نے دوسروں کی جو ہے نقالی شروع کر دی, دوسروں کے طریقوں کے اوپر چلنا شروع کر دیا. مسلمانوں کو چاہیے کہ اگر وہ مشابہت اختیار کریں تو اپنے آقا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشابہت اختیار کریں, صحابہ کرام کی مشابہت اختیار کریں, سلف صالحین کی مشابہت اختیار کریں, اللہ والوں کی جو ہے مشابہت اختیار کریں, جو اللہ کے برگزیدہ بندے ہیں اور یا اللہ ہیں صالحین ہیں ان کی مشابہت اختیار کریں. ان غیروں کی مشابہت اختیار کرنے سے نہ ہماری دنیا بننے والی ہے نہ آخرت بننے والی. تو ایک چیز تو محرم کے اندر یہ ہے کہ ہمیں روزہ رکھنے کا اہتمام کرنا چاہیے اور غیر ضروری باتوں اور رسم و رواج سے ہمیں پرہیز کرنا چاہیے. جن چیزوں کے لیے ہمیں کوئی حدیث کے اندر, قرآن کے اندر اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اندر ہمیں کوئی چیز نہیں ملتی ہے, ان چیزوں کو اختیار کرنے کی ہمیں ضرورت نہیں. عام طور پہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس تاریخ کو, اس محرم کے مہینے کو, یہ عظمت جو حاضر ہوئی ہے شہادت حسین کی بنیاد پہ, حضرت حسین اہل بیت سے محبت ایمان کا جزو, اس میں کوئی شبہ نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت یہ ایمان کے لیے لازمی جز ہے, اہل بیت سے محبت یہ ایمان کا جز ہے, حضرت فاطمہ سے محبت, حضرت حسنین سے محبت, حضرت علی سے محبت اور دوسرے اہل بیت سے محبت یہ ہمارے ایمان کا جز ہے. ہم ان سے محبت کرتے ہیں, الفت کرتے ہیں. لیکن یہاں جو حضرت حسین کی شہادت کے اوپر جو ہے ماتم منایا جاتا, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے بالکل برخلاف ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سختی سے منع کیا. خود حضرت تاریخ کے اندر آتا ہے, خود حضرت حسین اپنی شہادت سے دو دن تین دن پہلے اپنی بہن حضرت زینب سے جا کر کے ان کو وصیت کرتے ہیں, ان کو کہتے ہیں کہ اگر میں ہلاک ہو گیا تو میری ہلاکت کے بعد, میری شہادت کے بعد, میری وفات کے بعد ہمارے اوپر رونا پیٹنا نہیں, اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس منا من لبب القلوب وشق الجیوب. زمانے جاہلیت کے اندر یہ طریقہ تھا کہ اگر کوئی شخص مر جاتا تو اس کے مرنے کے بعد, اس کے انتقال کے بعد, اس کی وفات کے بعد جتنا جو کیا بڑا آدمی ہوتا اتنا ہی زمانے تک اس کے اوپر جو ہے نوحہ کیا جاتا تھا, ماتم کیا جاتا تھا, یہاں تک کہ شعرا جو ہے اس کے اوپر اشعار کہا کرتے تھے. اگر کسی کے اوپر چند دنوں جو ہے رو کر کے اور اس کا ماتم منا کر کے اور اس کے بعد چھوڑ دیا تو لوگ یہ سمجھتے تھے کہ وہ بڑی اپنے قبیلے کے اندر, اپنے خاندان کے اندر, اپنے گھر والوں کے اندر کوئی بڑی عظمت والا نہیں ہے. تو لوگ زیادہ سے زیادہ دنوں تک, مہینے, دو مہینے, تین مہینے, چھ مہینے, ایک ایک سال اس کا ماتم منایا کرتے تھے. ماتم منانا وہ انسان کی عظمت کی نشانی ہوا کرتی تھی, اس کی دلیل ہوا کرتی تھی. ایک شاعر کہتا ہے کہ ال الحول ثم السلام السلام علیکم ومن یبکی حولا کاملا فقد احتمل, یا فقد احتمل, کہ میرے مرنے کے بعد ایک سال تک میرے اوپر نوحہ کرنا,
میرے مرنے کے بعد ایک سال تک میرے اوپر نوحہ کرنا اور جس نے ایک سال تک میرے اوپر نوحہ کر لیا اس نے ہمارا حق ادا کر دیا اس نے ہمارا حق ادا کر دیا یہ زمانے جاہلیت کی بات اسلام نے آ کر کے ماتم منانا اور اس طرح کی حرکتیں کرنا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سختی سے منع کر دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری کی روایت ہے مسلم کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم میں سے وہ شخص نہیں یعنی مسلمان وہ شمار نہیں کیا جائے گا لیس منا ہم میں سے وہ نہیں مسلمانوں کی جماعت میں سے نہیں ہماری جماعت میں سے ایسا شخص نہیں کہ جو کیا کرتا ہے کسی مرنے کے بعد نوحہ کرتا ہے ماتم بناتا ہے اور اپنے چہرے کو جو ہے مارتا ہے اپنے چہرے کو نوچتا ہے اپنا سینہ کوبی کرتا ہے اپنے گریبان کو پھاڑتا ہے ایسا کرنے والا ہم میں سے نہیں ہے وہ ہماری جماعت میں سے نہیں ہمارے مسلمانوں میں سے نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے حضرت حسین کی یہ وصیت ہے کہ میرے مرنے کے بعد یہ حرکتیں نہیں کرنا اب اس کے باوجود اگر کوئی شخص کرتا ہے تو اس کی تو اسلام کے اندر کوئی گنجائش نہیں ہے خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے خلاف ہے خود حضرت حسین کی تعلیمات کے خلاف ہے اور یہ اسلام کے روح کے خلاف ہے کہ کسی کے اوپر جو ہے اس طرح سے ماتم منایا جائے ماتم کس طرح منایا جائے گا جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے یعنی حضرت حسین کی عظمت شان کے لیے حضرت حسین کی عظمت شان کے لیے ان کی عظمت کی دلیل ہے ان کے بلند مقام اور مرتبے کی دلیل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے شہادت کے لیے 10 محرم کا دن منتخب کیا جو کہ حرمت والا مہینہ تھا جس کا احترام زمانے جاہلیت کے اندر کفار اور مشرکین بھی کیا کرتے تھے ان جو ہے ظالموں نے ان جابروں نے ان فاسقوں اور فاجروں نے حضرت حسین کو ایسے دن کے اندر ایسے مہینے کے اندر ایسی تاریخ کے اندر شہید کیا اس تاریخ کا انتخاب من جانب اللہ یہ خود حضرت حسین کی عظمت شان کی دلیل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی شہادت کے لیے اس تاریخ کا انتخاب کیا یہ ان کی عظمت کی دلیل ہے ان کی شہادت کی وجہ سے اس مہینے کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑتا البتہ اس مہینے کی عظمت کی بنیاد پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت حسین کو اس تاریخ کے اندر شہادت نصیب فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سبا کو فہم سلیم عطا فرمائے اور اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی تعلیمات اور ان کے بتائے ہوئے قول اللہ کے بتائے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے اور ہمیں دین کی فہم عطا فرمائے اور اسی کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے وما علینا الا البلاغ